أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. تم میری کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ اے اللہ یہ سب تیری نعمتیں. اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے. اے اللہ یہ سب تیری نعمتیں. اللہ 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 اللہ. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. تم میری کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ تم میری ہم گناہگار ہیں, ہم جبار ساگر خطا کار ہیں. ہم گناہگار ہیں, ہم جبار ساگر خطا کار ہیں. پھر بھی تیری نعمتیں ہم پر بے شمار ہیں. اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے. اے اللہ یہ سب تیری نعمتیں. اللہ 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 اللہ. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. تم میری کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ یہ گلشن یہ بہت دلکش پہاڑوں کے نظارے. یہ گلشن یہ بہت دلکش پہاڑوں کے نظارے. حقیر قطروں سے بنائے تم نے چہرے پیارے پیارے. دن تو جبار ساگر سورج کی روشنی سے جگمگا رہا ہے. دن تو جبار ساگر سورج کی روشنی سے جگمگا رہا ہے. رات کو روشنی دیتے ہیں چاند اور تارے. اے اللہ یہ سب تیری نعمتیں ہیں. اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے. اے اللہ یہ سب